काराकोरम का ताजमहल एपिसोड 5। वो मस्नुई अंदाज में डांट रहा था और वो हंसते जा रही थी। अच्छा सुनो, मुझे भी जगाओ और इसको खत्म नहीं करना। ये हम इस फव्वारे के पीछे रख देंगे। ये एक यादगार है। कभी हम दोबारा इधर आए तो इसे जरूर ढूंढेंगे। इसने एक बाइट लेकर आधा खाए बग्गू गोशे को फव्वारे के पीछे रखकर एक जगह छुपा दिया और वो हंसते जा रही थी। ये एकदम रुक गई। कभी हम दोबारा इधर आए। हम? उफक ने हम बोला था, मगर क्यों? इसने एक निगाह अपनी उंगली में पहने अंगूठे पर डाली और फिर सर झुका लिया। मुस्तकबिल किसी 8,000 मीटर पहाड़ी की चोटी की तरह धुंध में लिपटा था। जुम्मा 29 जुलाई 2005। अरसा, तुम अपने नावल में ये भी लिखना कि जब हम लोग सॉरी, मेरा मतलब है जब तुम्हारे किरदार कलाम की माल रोड पहुंचे तो वहां मरी रोड की तरफ रश था। पूरे पाकिस्तान के लोफर लड़के वहां जमा थे। और ये भी लिखना कि कलाम से रोज सुबह 9 बजे किराए की लैंड क्रूज जीप बेचारों 2 मुख्तलिफ रूट्स पर जाती हैं। और सुनो, तुम ये भी लिखना कि तुम्हारे किरदार आंसू झील वाले रोड के बजाय माहौढंड झील वाले रोड पर जा रहे थे हमारी तरह। और वो चारों आगे पीछे माल रोड के किनारे पर चलते हुए दाएं तरफ बहते दरिया पर बने पुल की तरफ जा रहे थे, जिसकी दूसरी तरफ सड़क पर लैंड क्रूजर और प्राडोस की लंबी कतार खड़ी थी। इन किराए की गाड़ियों के माहिर ड्राइवर्स अपने अपने मुसाफिरों का इंतजार कर रहे थे। आगे मैं बताता हूँ अरसा। आगे तुम लिखना, इनके पाँव के नीचे सड़क थी और सर पर आसमान था और दरिया का पानी बहुत शोर मचाता था। वो अरसा को जिस तरह के मशवरे दे रही थी इसी अंदाज में नकल करते हुए वो बोला तो परीशा ने बुरा समूह बनाया। ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है तुम्हें, मैं सिर्फ इसे मशवरा दे रही थी। हाँ तो मैं भी मशवरा ही दे रहा हूँ। इसे चिढ़ा रहा था। वो खफकी से सबसे तेज चलकर आगे निकल गई। सुनो अरसा, ये खबर सुनाऊं? पीछे आते उफक ने दस्ता आवाज में मखसूस इसे चिढ़ाने की गर्ज से कहा। परी ने चलते हुए दोनों हाथ कानों पर रख लिए। अरसा, तुम आज उम्र पाकिस्तान में है। कानों पर हाथ रखने के बाद उसे सुनाई तो दिया था। खबर ही ऐसी थी कि वो झटके से पूरी आंखें खोलकर इसको देखा। वाकई? किधर? कलाम में है? मैं तो अरसा को बता रहा था। वो तपाने वाली मुस्कुराहट के साथ बोला। हाँ तो इसे ही बताओ, मैं कौन सा सुन रही हूँ? इसने शाने झटके और आगे निकल गई। वैसे अरसा, वो नागा पर्वत जा रहा है। मैं नहीं सुन रही। परी ने कानों पर हाथ रखकर इतनी बुलंद आवाज में कहा कि पास से गुजरते दो लड़के रुक कर इसे देखने लगे। तुम लोग क्या सड़क के बीच में खड़े होकर टीन एजिस वाली हरकत कर रहे हो? तीनों के घूरने का इसे एहसास हुआ और फिर पुल पार करने तक वो सारा रास्ता खामोश रही। वो इस ग्रे और सिल्वर पराडो पर माहौढंड के रूट पर जा रहे थे। ज्यादातर गाड़ियां माहौढंड ही जा रही थी। आंसू झील की तरफ से आप बहुत कम जाते थे। किराए की इन गाड़ियों के ड्राइवर पर खतरनाक रास्तों पर ड्राइविंग में महारत रखते थे। लाहौर कराची में गाड़ी चलाने वाले आम ड्राइवर कलाम से आगे इन रास्तों पर गाड़ी नहीं चला सकते थे। वो पराडो के साथ खड़ी हो गई। ड्राइवर इसे पहचान गया था। कल शाम को कलाम पहुंचते ही परीशे तो थी जिसने जफर के साथ इस ड्राइवर से आज की सवारी का सौदा तय किया था। जफर इससे 1200 देना चाहता था जबकि ड्राइवर 1500 मांग रहा था। परीशे को 300 रुपए के लिए बहस करना सही नहीं लगा, इसलिए इसने मौमा खुद ही तय कर दिया था। वो पराडो के साथ खड़ी पुल की जानब देखने लगी जहां वो तीनों आगे पीछे खड़े थे। उफक सबसे आगे था। सियाह जीन्स, मेहरून शर्ट, सफेद टूरिस्ट जैकेट, गर्दन में सुर्ख मफलर, सर पर पी कैप, पाँव में जोगर्स और कंधे पर बैग उठाए च्युइंगम चबाता वो इसकी जानब आ रहा था। मिलते रंगों के इस इम्तियाज पर परीशे को हैरत हुई थी क्योंकि इसने खुद भी सियाह ट्राउजर के साथ मेहरून कश्मीरी कढ़ाई वाला कुर्ता और बड़ा सा दुपट्टा ले रखा था। बालों को इसने कैचर्स पर बांध रखे थे और पाँव में गुलाबी और सफेद जोगर्स थे। उफक पराडो की अगली जानब के वो तीनों पिछली सीट पर बैठी थी। वो ड्राइविंग सीट से बिल्कुल पीछे बैठी थी ताकि इसे उफक का चेहरा ठीक से दिखाई दे। इसे खुद पर भी हैरत हुई थी। जब वो मरी में थे तो वह इससे बात तक नहीं कर रही थी और अब वो कितने अच्छे दोस्त बन चुके थे। इस सफर में इसे 5 दिन भी नहीं हुए थे और यूं लगता था कि जैसे सदियां बीत गई हों। बराडो खतरनाक रास्तों पर दौड़ने लगी तो वो खिड़की से बाएं तरफ बहते नीले दरिया को देखने के बजाय उफक से पूछने लगी, तुम्हें कैसे पता कि केतुमास पाकिस्तान आया हुआ है? मैं इसका मीडिया एडवाइजर तो हूं नहीं, जाहिर है अखबार में ही पढ़ा है। तुम इससे कभी मिले हो? इसे जानने का बहुत इश्तियाक था। परिशे जहांजेब, ये क्लाइंबिंग वर्ड बहुत छोटी और गोल होती है। यहाँ दर्जनों बार आप एक दूसरे से टकराते हैं। मैं तो कुमार से पिछली बार नागा पर्वत पर टकराया था। वो आ रहा था और मैं जा रहा था। कैसा है दिखने में? इतना ही गुड लुकिंग जितना तस्वीरों में आता है। अब मैं इससे जेलस हो रहा हूँ, इसलिए प्लीज इस मौजू को बंद करो। वो मस्कीन सी सूरत बनाए हाथ जोड़कर बोला तो वो बड़बड़ाती हुई खिड़की से बाहर देखने लगी। वैसे परी, इसने मखसूस छेड़ने की गर्ज से इसे पुकारा, तुम्हारी गवर्नमेंट इन इलाकों में गैस क्यों नहीं लाती? ये लोग दियार की कीमती लकड़ी को ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। गवर्नमेंट वर्दी उतार दे, यह बहुत है। गैस भी आती रहेगी। निशा गवर्नमेंट के जिक्र पर बदमजा हो गई थी। वो हंस पड़ा।
پریشی خاموش رہی کیونکہ غیر ملکیوں کے سامنے وہ اپنے ملک کی کسی خامی کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اس نے دل ہی دل میں دعا کی کہ افق یہ موضوع چھوڑ دے۔ چور نظروں سے عرصہ کو بھی دیکھا۔ عرصہ نے بات سنی ہی نہیں تھی۔ وہ بے سے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے کچھ تلاش کر رہی تھی۔ کیا ہوا عرصہ؟ وہ ابھی آتا ہے تو میں دکھاتی ہوں۔ پچھلے سال تو ادھر ہی تھا، پتہ نہیں کدھر گیا۔ وہ دور تک پھیلے پہاڑی سلسلے کو متلاشی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، مگر تھا کیا؟ پہاڑ تھا، پتہ نہیں کدھر گم ہو گیا ہے۔ وہ فکر مند تھی۔ لے اس کی سنو پہاڑ کبھی گم ہوئے ہیں عرصہ میڈم؟ افق خوب ہنسا تھا۔ عرصہ نے جیسے سنا ہی نہیں۔ مجھے لگتا ہے اس ڈرائیور کی گاڑی کے مالک سے کوئی دشمنی ہے، تب اتنی تیز ڈرائیو کر رہا ہے۔ ابھی پہیا ادھر ہوا اور ہم نیچے۔ نشا نے پریشے سے انگریزی میں کہا۔ پری نے کھٹ سے وہی بات ڈرائیور سے کہہ دی۔ باجی یہ ہمارا روز کا روٹ ہے، آپ نہیں گرو گی، اللہ خیر کرے گا۔ وہ جم کر بولا۔ آپ ایسے کہہ رہے ہیں جیسے ہم اکیلے گریں گے، خود بھی تو ساتھ ہی گرے گا۔ نشا زیر لب بڑبڑائی۔ اسے اتنے پرخطر رستے سے بہت خوف آ رہا تھا۔ افق تصویریں بنا رہا تھا۔ عرصہ ابھی تک پریشانی سے کچھ ڈھونڈ رہی تھی۔ پریشا نے رستہ دیکھتے ہوئے پوچھا، کتنا فاصلہ رہ گیا ہے؟ گھنٹے تک اشولی پہنچ جائیں گے، جواب افق نے دیا۔ وہ آج بہت بول رہا تھا، خاصا حشاش بشاش موڈ میں تھا۔ پہلے اشولی رکیں گے، پھر گلیشیر، پھر ابشار پر، اور آخر میں وہ جگہ جہاں ہم آج رات گھاس پر گزاریں گے۔ پری تم اس ملک میں رہتی ہو اور تم نے ابھی تک یہ جگہ… وہ آ گیا، وہ دیکھو بالکل سامنے، ایک دم عرصہ خوشی سے چلائی تھی۔ وہ سامنے دیکھو، شاہگوری۔ شاہگوری ادھر کلام میں؟ پری نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا، جہاں بالکل سامنے جامنی پہاڑوں کے سلسلے کے درمیان ایک الگ سا برف سے ڈھکا سفید پہاڑ کھڑا تھا۔ یہ شاہگوری ہے؟ مگر شاہگوری تو اسکردو سائٹ پر ہے، کاراکورم کے پہاڑوں میں نا افق؟ اس نے الجھ کر افق کو مخاطب کیا، مگر وہ اپنی گود میں رکھے کیمرے کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ یہ شاہگوری نہیں ہے، مگر مقامی لوگ اسے شاہگوری کا چھوٹا بھائی کہتے ہیں۔ بالکل وہی احرام نما شکل ہے اس کی، ویسا ہی دکھتا ہے نا؟ عرصہ بڑی خوشی خوشی بتا رہی تھی۔ واقعی بالکل ویسا ہی ہے، اس کے لہجے میں فخر اتر رہا تھا۔ آخر شاہگوری دنیا کو دوسری بلند ترین چوٹی اس کے ملک میں تھی، وہ فخر کیوں نہ کرتی؟ ویسے افق، شاہگوری کا نام کیٹو کس نے رکھا تھا؟ افق اپنے کیمرے میں مصروف تھا، اس نے جواب نہیں دیا۔ افق، پری نے پھر اسے پکارا۔ پتہ نہیں، مجھے یہ سیٹ کرنے دو نا، وہ کیمرے پر جھکے بیزار سی آواز میں بولا۔ پریشا نے بری طرح چونک کر اسے دیکھا۔ میں بتاتی ہوں پری آپی، جب کیپٹن ٹی جی نے کراکورم کے پہاڑوں کا سروے کیا تھا تو اس نے جس ترتیب سے پہاڑ دیکھے تھے اسی ترتیب سے اس کا نام رکھ دیا تھا، K21، K22، K23 اور K24 وغیرہ۔ K سے کیا مراد ہے؟ نشا نے پوچھا۔ K is from کراکورم، وہ مزے سے بولی۔ ہے نا پری آپی؟ اس نے تائید چاہی۔ ہوں۔ پریشا نے تو اس کی بات ٹھیک سے سنی ہی بھی نہیں تھی، وہ تو افق کو دیکھ رہی تھی جو سر جھکائے کیمرے کو خواہ دبا رہا تھا۔ صاف محسوس ہو رہا تھا کہ اس کا ذہن کہیں اور ہے۔ وہ ایک دم اتنا بیزار اور اکتا کیوں گیا تھا، وہ سمجھ نہیں سکی تھی۔ اشولی پہنچنے تک سارا رستہ وہ اور افق خاموش رہے تھے۔ وہ اپنے کیمرے پر جھکا رہا اور پریشا خالی الذہنی کی کیفیت میں کھڑکی سے باہر نیلے بہتے نیلے دریا کو دیکھتی رہی۔ کبھی کبھی اس کا دل چاہتا کہ افق اس سے کچھ کہے، اپنے اور اس کے نامعلوم تعلق کی وضاحت کرے، اسے بتائے کہ وہ اس کے لیے کیا سوچتا ہے۔ وہ جاننا چاہتی تھی کہ ان دونوں کے درمیان اگر کچھ ہے تو وہ کیا ہے، مگر یہ سب وہ اس کے کہنے سے قاصر تھی۔ اشوک فلک بوس پہاڑوں کے درمیان بنی ایک چھوٹی سی وادی تھی، جس کے درمیان نیلا بہتا دریا تھا۔ وادی میں سیاحوں کی خاصی گہما گہمی تھی۔ ان کی پراڈوں کے ساتھ پجاروں اور جیبوں کا ایک پورا قافلہ کلام سے نکلا تھا۔ ان میں سے تقریباً سب کی گاڑی اشو میں رک گئی تھی، باقی پیچھے آ رہی تھی۔ آؤ اس کیبن میں چلتے ہیں، یہ پہلی بات تھی جو ادھر آ کر افق نے کی تھی۔ اس نے مڑ کر اسے دیکھا، پھر اس کے پیچھے چل دی۔ سڑک کے دائیں طرف نیچے شور مچاتا نیلا دریا بہہ رہا تھا، اور جس طرف سے کیبن میں داخل ہوئے وہ کھلی تھی، باقی تین طرف بند تھے، اور وہ کیبن بالکل بالکونی لگ رہی تھی۔ کیبن میں دونوں طرف لکڑی کے بینچ اور درمیان میں لکڑی کی بنی میز رکھی تھی۔ وہ ایک طرف کے آخری سرے پر ٹک گئی تاکہ بائیں طرف بہتا دریا اچھی طرح دیکھ سکے۔ نشا اور عرصہ وہاں سے نہیں آئی تھی، کولڈ ڈرنک لینے چلی گئی تھی۔ افق لکڑی کی ریلنگ کو تھامے جھک کر نیچے بہتے دریا کو دیکھ رہا تھا۔ سنو، اس نے افق کو پکارا، مگر دیو کامت سرمئی پتھروں سے ٹکراتے نیلے پانی کے شور اتنا تھا کہ وہ سن نہ سکا۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب آ گئی۔ سنو، تمہارا موڈ کیوں خراب ہوا تھا؟ لکڑی کی ریلنگ سے پش لگا کر ایسے کھڑی ہو گئی کہ دریا پش پر اور افق سامنے تھا۔ وہ چونک کر سیدھا ہوا۔ میرا موڈ نہیں تو کبھی کبھی تم اتنے اجنبی بن جاتے ہو کہ وہ رک گئی اور گردن پھیر کر پیچھے بہتے پانی کو دیکھنے لگی۔ کہ وہ بغور سے دیکھ رہا تھا کہ مجھے خوف آنے لگتا ہے۔ نیچے بہتے نیلے پانی اور اس کی سفید جھاگ پر نظریں جمائے وہ سرگوشی میں بولی۔ اچھا، وہ ہولے سے ہنس دیا۔
परीशा ने रुख मोड़कर संजीदगी निगाहों से इसे देखा। इस रोज जलील के रेस्टोरेंट में भी तुम ऐसे हो गए थे, मुझे दिखाने को बिल्ली को प्यार कर रहे थे ना, तुम्हें वो बात अभी तक याद है? वो जवाब दिए बिना गर्दन फेर कर पानी को देखने लगी। आई एम सॉरी फॉर दैट परी, मैं बस पता नहीं कभी कभी मुझे कुछ हो जाता है। इसने गर्दन मोड़कर इसे नहीं देखा, वो यूं पीछे बहते दरिया को देखती रही। चंद लम्हे खामोशी के नजर हो गए। पत्थरों से सर पड़ते पानी के शोर के बावजूद इसे बहुत खामोशी महसूस हो रही थी। जानती हो परी, जब मैंने तुम्हें मार्गला की पहाड़ियों पर पहली दफा देखा था तो मुझे क्या लगा? मुझे लगा मैं वाकई किसी परी को देख रहा हूँ। तुमने व्हाइट और पिंक रंग पहन रखा था। तुम्हें याद है, मैं यूं कभी भी अजनबियों से फ्रैंक नहीं होता। मेरी तबीयत कुछ और है, मूडी कह लो, अकड़ू कह लो, मगर तुमसे बात करने को मेरा दिल चाह रहा था। कैबिन की दाएं तरफ धूप अंदर आने लगी थी। सूरज की शुआएं बराह रास्त परिशे के चेहरे पर पड़ रही थी। वो इसके दाएं तरफ आकर खड़ा हो गया। धूप का रास्ता रुक गया था। तुम्हें देखकर मुझे यूं लगा जैसे मैं तुम्हें जानता हूँ, हजारों बरस से जानता हूँ। तुम मेरी जात का वो गुमशुदा हिस्सा हो जो टूट कर अलग हो गया था। हम दोनों सदियों पहले किसी और दुनिया में बिछड़े थे और इस रोज मार्गला की पहाड़ियों पर फिर से मिल गए थे। तुम्हें ऐसा लगता है परी? परीक्षा ने सर झुका लिया। अपने जोगर्स के तले लकड़ी के तख्तों की दरारों से इसे झांग का उड़ता नीला पानी नजर आ रहा था। वो कितनी ही देर इसके जवाब का इंतजार करता रहा। वो कुछ ना बोली। तभी इसे एस्सा की आवाज सुनाई दी। वो उफ़क़ को बुला रही थी। इसने सर उठाकर देखा। वो चंद गज फासले पर खड़ी दूर ही से बहुत बुलंद आवाज में से किसी ट्रैक का बता रही थी। वो सर हिलाकर परिशे के दाएं तरफ से हट गया। सूरज की तेज शुआएं इसके चेहरे से टकराई थी। इसे लगा वो किसी के जाने से एकदम तन्हा हो गई है, भरी धूप में बिल्कुल तन्हा। अरसा की तरफ जाते उफ़क़ की पुष्प को देखते हुए इसकी आंखों के गोशे भीगते चले गए। इन दोनों का 7 दिनों का साथ था। 2 दिन मजीद रह गए थे। परसों इन्होंने वापस लौट जाना था। फिर रास्ते और मंजिलें जुदा हो जानी थी। वो अपनी शादी की तैयारियों में मगन हो जाएगी और वो तुर्क कोहपेमा दुनिया की सबसे हसीन चोटी सर करके वापस चला जाएगा। इसे तो शायद याद भी ना आएगा कि मार्गला की पहाड़ियों पर जब बादल नीचे उतरे हुए थे तब इसे बीच सड़क पर एक लड़की मिली थी। वो भुला देगा। इस लड़की के साथ इसने सवात के मिर्कजारों में 9 दिन बिताए थे। वो 9 दिन जो सदियों पर भारी थे। ये सब जानते हुए भी कि वो मुसाफिर था, वो जाने के लिए आया था। वो खुद इसकी सैफ से 3 माह बाद शादी होने वाली थी। वो इस मुसाफिर से मोहब्बत करने लगी थी। सख्ती से आंखें रगड़ कर वो नीचे शोर मचाते दरिया को देखने लगी। ग्लेशियर पर गाड़ी नहीं रोकी गई थी। इनके ख्याल में ये वक्त का ज़िया था। अबशार तक के सारे रास्ते में गाड़ी खामोश छाई रही। निशा सो रही थी। अरसा स्टीफन किंग का नावल पढ़ रही थी और उफक खुली खिड़की पर कहानी जमाए मुसलसल बाहर देख रहा था। अब दरिया इसकी तरफ था, जबकि परिशे सामने पर्वतों पर निगाहें ठकाए किसी बीते लम्हे के फसानों में खोई थी। इसके जहन में उफक के अल्फाज गर्दिश कर रहे थे। वो क्या कहना चाहता था, वो क्या नहीं कह पा रहा था? कोई इजहार, कोई इतराफ, कोई इकरार, या फिर वो मखसूस लफ्जों से खेल रहा था? और वो एक तरफा मोहब्बत का शिकार थी। जिस कतरे जितनी मोहब्बत को इसने सिप में बंद कर दिया था, वो कैद रहकर मोती बन गया था। इससे ये दरा खासी देर से हुआ था। वो आबशार बहुत बुलंदी से गिर रही थी। इसका मंबा पहाड़ की चोटी के करीब था। वहां से शुरू होकर वो कई 100 फीट नशेब में सड़क तक आती थी और सड़क के नीचे से होकर अशूर दरिया में। सड़क के किनारे कोल्ड ड्रिंक कॉर्नर बने हुए थे। वहां खासी गहमा गहमी थी। इनके आने से पहले भी वहां खासी बड़ी तादाद में बच्चे, बूढ़े, नौजवान, जोड़े और फैमिलीज घूम फिर रही थी। चंद लड़के पत्थरों पर चढ़े हुए ऊपर अबशार के मुंबे तक जा रहे थे। एक सब्ज कैप वाला लड़का सबसे आगे था। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि इतनी बड़ी आबशार पाकिस्तान में है, निशा ने इन तीनों के हमरा पत्थर पर ऊपर चढ़ते हुए बेख्तियार कहा था। वो पत्थर आबशार के किनारे पर ही थे, इतने खतरनाक कि जरा पांव फैले और बंदा पानी में जा गिरे। तेज रफ्तार बहते पानी में तो यूं भी लाश नहीं मिला करती। मैंने हमेशा खूबसूरती के बारे में नारान का खान का नाम सुना था। निशा, माइंड मत करना, मगर नारान का खान इतने खूबसूरत नहीं जितना इनको कहा जाता है। वहाँ पहाड़ कदरे खुश्क हैं और बहुत खूबसूरती झील सैफुल मलूक है जिन पर परियां उतरती है। नारान का खान को अगर कोई पाकिस्तान का बेहतरीन तफरीही मकाम समझता है तो इसने यकीनन कलाम और सवाद का हुस्न नहीं देखा होगा। मैं इन दोनों जगहों को कई बार विजिट कर चुका हूँ और मेरी राय में नारान का खान, शोगरान, ये सब जगह सवाद और कलाम से ज्यादा खूबसूरत नहीं। वो आगे पीछे सुरमई पत्थरों पर चढ़ रहे थे। निशा और अरसा खाने पीने की जगह पर रुक गई थी। उफो कोई खाली चारपाई नजर आई। इसने किसी मेहनती मजदूर की तरह वो चारपाई अपने कंधे पर उठाई और ऊपर चढ़ने लगा। बस यही रख दो। वो सड़क के काफी ऊपर पत्थरों पर चढ़ते हुए आगे थे। उफक ने इसके कहने पर पत्थरों और पानी के दरमियान चारपाई रख दी।
گندے بچوں کی طرح جوتے اتار کر پانی میں پاؤں مارنا مجھے ہمیشہ سے بہت اچھا لگتا ہے۔ اس نے ہنستے ہوئے جوگر چرابے اتار کر چارپائی پر رکھی اور اس پر بیٹھ کر سیاہ ٹراؤزر ٹخنوں سے کافی اوپر تہہ کر کے اپنے سفید پاؤں ٹھنڈے یخ پانی میں ڈال دیے۔ افق بھی ساتھ بیٹھ گیا، مگر اس نے جوگرز نہیں اتارے۔ تم بھی جوتے اتارو نا، اتنا مزہ آ رہا ہے۔ وہ بچوں کی طرح پانی میں اپنے پاؤں سے دائرے بنا رہی تھی۔ افق نے مسکرا کر سر نفی میں ہلا دیا۔ کم آن افق، جوتے اتار دو، پانی اتنا ٹھنڈا ہے لگتا ہی نہیں یہ جولائی کا مہینہ ہے۔ افق نے پھر بھی جوتے نہیں اتارے، اس کے بجائے اس نے قدرے جھک کر ہاتھ پانی میں ڈال دیے تھے۔ تم جوگرز بھی اتار دو، پری نے تیسری دفعہ اصرار کیا۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ وہ گردن اونچی کر کے اوپر پہاڑ سے پھوٹتی آبشار کو دیکھنے لگی۔ اسے حیرت ہوئی تھی کہ وہ اس کی بات فوراً مان جاتا تھا۔ تو اب یہاں پر ایک ہوٹل بنایا جا سکتا ہے، مگر اس کے لیے پہلے ان کو اس علاقے کی مٹی کی ٹیسٹ کروانے پڑیں گے۔ اور میں بھول گئی تم انجینئر ہو، یاد کروانے کا شکریہ۔ وہ اس کی بات پر ہنس پڑا۔ بہت جلدی بھول جاتی ہو، مجھے بھی اتنی جلدی بھول جاؤ گی؟ ویسے تم نے کس چیز میں انجینئر کی ہے؟ وہ اس کا سوال نظر انداز کر کے جھکی ہوئی پانی میں ہاتھ مار رہی تھی۔ میں جیولوجیکل انجینئر ہوں۔ اوہ، پھر تو ہم پاکستانیوں کے تم کسی کام کے نہیں ہو۔ گرتے پانی سے چھینٹے اڑ رہے تھے۔ وہ چہرے پر آئے پانی کے چھینٹے صاف کرتے ہوئے سیدھی ہو کر شرارت سے مسکرائی، کیونکہ پاکستان میں زلزلے نہیں آتے۔ اچھا ہاں، آخری زلزلہ 80 سال پہلے کوئٹہ میں آیا تھا، اس سے غالباً 35,000 لوگ مر گئے تھے۔ پھر اس کے بعد ایسا زلزلہ نہیں آیا، اس لیے تم ہمارے تو کسی کام کے نہیں ہو۔ ڈاکٹر صاحبہ، میری معلومات کے مطابق صرف بلوچستان میں ہی 1935 کے زلزلے کے بعد 3 زلزلے آئے تھے۔ میں بڑے زلزلوں کی بات کر رہی ہوں۔ وہ سر اٹھا کر گرتے پانی کو دیکھنے لگی۔ میں چند سال پہلے جب پہلی دفعہ ایورسٹ سیر کرنے گیا تھا تو ترکی میں زلزلہ آیا تھا۔ میں ایکسٹیبیشن لیڈ کر رہا تھا اور ہم بالکونی پر تھے جب مجھے زلزلے کی اطلاع ملی۔ اوپر آبشار کی چوڑی دھار کو دیکھتے ہوئے یاد کر کے بتا رہا تھا۔ اوہ، تو پھر بالکونی سے ایورسٹ کی چوٹی تک کا سفر یقیناً تم نے ڈپریشن میں کیا ہوگا۔ افق نے گردن پھینک کر سنجیدگی سے پریشی کو دیکھا۔ میں زلزلے کے متعلق سنتے ہی بالکونی سے واپس پلٹ گیا تھا۔ کیا؟ اس نے آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھا۔ ڈونٹ ٹیل می، تم بالکونی سے واپس پلٹ گئے تھے؟ ادھر سے ایورسٹ کی چوٹی کا فاصلہ ہی کتنا تھا بھلا؟ میں چوٹی سے ایک قدم دور بھی ہوتا تو زلزلے کا سن کر واپس چلا جاتا۔ میں ایورسٹ کی فتح کس کے لیے کر رہا تھا؟ اپنے ملک کے لیے نا۔ تو میرے ہاتھ میں میرے ملک کا جو سرخ جھنڈا تھا، وہ جھنڈا مجھے کہہ رہا تھا کہ تمہارے ایورسٹ سر کر لینے سے ترکی کے لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہاں، اگر تم واپس پلٹ جاؤ تو شاید بہت سے بے یار و مددگار لوگوں کی کچھ مدد کر سکو۔ اور پھر میں واپس آ گیا۔ اس بیچ کامیاب انٹرنیشنل ایکسٹیبیشن کو چھوڑ کر، جس میں 20 کوپیمات شامل تھے، 60 تو صرف مقامی شرپا تھے، مگر میں ترکی آ گیا۔ وہاں بہت بری حالت تھی، ہر طرف ملبہ تھا، لاشیں بکھری تھی۔ اس کے بعد مجھے زلزلوں سے بہت خوف سا آتا تھا۔ وہ تحسیر سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا کوئی انسان اتنا ہی نرم دل بھی ہو سکتا ہے کہ بالکونی سے ایورسٹ سبمٹ کیے بغیر پلٹ جائے؟ کیا کوئی کوپیما بالکونی سے بھی واپس آ سکتا ہے بغیر کسی جسمانی یا موسمی تاخیر کے؟ پھر تم ایورسٹ نہیں سر کر سکے؟ کر لیا تھا 2001 میں۔ اور پلیز زیادہ ایکسائٹڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میرے علاوہ تقریباً 1700 اور لوگ بھی کر چکے تھے۔ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ تم میں بہت عاجزی ہے۔ ان پہاڑوں پر اتنی مار پڑی ہے کہ سارے کھل بل نکل گئے ہیں۔ تمہیں دنیا کا کوئی اچھا کوپیما مغرور نہیں ملے گا، کیونکہ ہم کلائمبر سے زیادہ کون جان سکتا ہے کہ ہم انسان مدر نیچر کی ایک حقیر سی مخلوق ہے۔ میں اتنی بلندیاں دیکھ چکا ہوں کہ اپنا آپ کچھ بھی نہیں لگتا۔ سوری، مگر آپ کے رومانس مخل تو نہیں ہوئی؟ عرصہ اچانک ہی چارپائی کے سامنے آئی تھی۔ پریشا نے ہڑبڑا کر اسے دیکھا۔ ہاں بالکل مخل ہوئی ہو۔ افق نے بات کاٹتے ہوئے اسے برا سا منہ بنا کر دیکھا۔ نہیں عرصہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ گھبرا کر وضاحت دینے والے انداز میں کہہ رہی تھی، مگر عرصہ نے تو جیسے سنا ہی نہیں تھا۔ وہ نیچے سے آتے ایک گلابی رخساروں والے بچے کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ وہ ہیڈ بیچ رہا تھا۔ پریشا نے سر جھکا کر خوش لبوں پر زبان پھیری۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس کے ارد گرد کے لوگ کیا واقعی سب کچھ جان گئے تھے؟ میں کیسی لگ رہی ہوں؟ عرصہ بچے سے ایک ہیٹ لے کر سر پر ٹرائی کر رہی تھی۔ بالکل ٹائٹینک والی کینٹ وینسلٹ، افق نے مسکرا کر کہا۔ میں اتنی موٹی لگ رہی ہوں؟ بس رہنے دو، مجھے نہیں چاہیے ہیٹ۔ اس نے فوراً ہیٹ اتار کر بچے کو واپس کر دی۔ اس کی گلابی رنگت پر مایوسی چھا گئی۔ وہ بوجھے چہرے کے ساتھ پلٹنے لگا۔ سنو، مجھے تو دکھاؤ ہیٹ۔
پری سے رہا نہ گیا تو وہ بچے کو بلا لیا۔ وہ فوراً آر پلٹا اور سارے ہیٹ اس کے سامنے رکھ دیے۔ میں اسے پہن کر کچھ اور تو نہیں لگ رہی؟ اس نے ایک سکن کلر کا سادہ ہیٹ خرید لیا تھا۔ نہیں، بہت اچھا ہیٹ ہے، افق نے مسکرا کر کہا۔ اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم اچھی لگ رہی ہو۔ اس نے پچھلی دفعہ غلطی سے اس کے ہنسی کی تعریف کر دی تھی، وہ بھی شاید مذاق میں ہی کی تھی۔ وہ کبھی اس کی مخلی آنکھیں، رسیلے ہونٹوں یا سیاہ چمکدار بالوں کی تعریف نہیں کرتا تھا، شاید اس کو غور سے دیکھتا بھی نہیں تھا۔ وہ ظاہری چیزوں کی پوجا کرنے والوں سے بہت مختلف تھا۔ افق ہاتھ پانی میں ڈالے اس ہیٹ والے بچے کی طرف پانی اچھال رہا تھا۔ بچہ اپنا ہیٹ کا ٹھیلا ایک طرف رکھایا تھا اور ابشار کے بالکل کنارے پر اپنی پینڈلیاں ڈالے ایک گورے سیاہ کے مذاق کو انجوائے کر رہا تھا۔ ساتھ ساتھ وہ بھی اس پر پانی اچھال رہا تھا۔ مت کرو تم دونوں، میرے اوپر پانی آ رہا ہے۔ اپنا کڑھائی والا نیا کرتا خراب ہوتے دیکھ کر وہ غصے سے بولی۔ ہم کھیل رہے ہیں، بہتر تم شاید کئی سال پہلے اپنے بچپن میں چلے گئے ہو، مگر میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ میں جا رہی ہوں۔ وہ کسی صورت پانی اچھالنے سے باز نہیں آ رہے تھے۔ یہ دیکھتے ہوئے اپنے جوگرز ہاتھ میں اٹھاتے پتھروں سے نیچے اترنے لگی۔ وہ لوگ خاصی دیر آبشار پر بیٹھے رہے، یہاں تک کہ سورج ان کے سروں پر آ گیا اور آبشار کا پانی سنہری دھوپ میں مزید چمکنے لگا۔ بہت سے ٹور سیٹ آبشار سے جا رہے تھے، کچھ اب آ رہے تھے۔ غز آبشار پر ہر وقت رونق لگی رہتی تھی۔ دوپہر میں جب وہ وہاں سے روانہ ہوئے تھے تو پریشا اتنی تھک چکی تھی کہ گاڑی میں بیٹھتے ہی سو گئی۔ اسے نیند نے نشا نے تب جگایا جب ماہو ٹھنڈ آ گئی تھی۔ وہ گاڑی سے نکلی تو اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل تھی، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر اس کی نیند تو غائب ہی ہوئی تھی، ساتھ ہی سانس بھی ایک دم رک گیا تھا۔ سامنے تحت نگاہ سبزہ پھیلا تھا، جیسے ہزاروں ایکڑ پھیلا کوئی لان ہو۔ سبزے کے اختتام پر اشور دریا کا پانی ایک جگہ اکٹھا ہو جاتا تھا اور وہاں اس کی رفتار نہ ہونے کے برابر تھی۔ اس جھیل کی صورت اکٹھے ہوئے پانی کو ماہو ٹھنڈ جھیل کہتے تھے۔ جھیل کا پانی سبز مائل نیلا تھا، اس کی سطح پر ڈوبتے سورج کی آخری سنہری پریاں رقص کر رہی تھی۔ جھیل کے پیچھے بلند و بالا سبز پہاڑ تھے جنہوں نے پورے علاقے پر سایہ سا کر رکھا تھا۔ ان پہاڑوں کے ساتھ ماہو ٹھنڈ کے دائیں طرف دریا کے درختوں کا جھنڈ تھا۔ وہ اس سبزار میں واحد درخت تھے، بالکل ایسے جیسے کرسمس ٹریز ہوتے ہیں۔ ٹولیے کی صورت میں ٹورسٹ دور دور تک گھاس پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک ٹوپی والا پٹھان گھوڑے کی بات تھامے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر پریش کو بختیار مری والا واقعہ یاد آیا۔ افق نے کیپ سیدھی کرتے ہوئے گھوڑے والے کو اشارہ کیا، اپنے قریب بلایا۔ انگلش راج جی کا؟ قریب آنے پر اس نے شلوار قمیض میں ملبوس چھوٹی چھوٹی داڑھی والے پٹھان سے پوچھا۔ نہ انگلش نہ راجی کا، پختون راجی کا۔ افق نے مایوسی سے نفی میں گردن ہلا دی۔ تم پشتو بول رہے ہو؟ اس نے حیرت سے افق کو دیکھا۔ ارے نہیں، یہ تو امبیسی والوں نے 2-4 لفظ لکھ دیے تھے۔ تم ان سے کہو کہ صبح کو یہ گھوڑا لے آئے، میں اس پر سواری کروں گا۔ پریشا نے یہ جاننے کے بعد اس گھوڑے وان جس کا نام امیر حسن تھا کو اردو آتی تھی اس تک افق کا پیغام پہنچایا، ورنہ پشاور اور اس کے آگے لوگوں کی اکثریت اردو سے ناپید تھی۔ آج ہمارے ٹرپ کا آخری دن ہے، کل واپسی ہے، سو آج رات ہم کیمپ لگائیں گے۔ گھاس پر ایک ساتھ بیٹھتے ہوئے اپنے بیگ پیکس کسی بوجھ کی طرح ایک طرف رکھتے ہوئے پریشا نے کہا، اور میرے پاس مینا پلی بھی ہے، وہ بھی کھیلیں گے۔ بس یہ ٹورسٹ یہاں سے چلے جائیں، پھر یہ پورا سبزہ زار ہمارا ہوگا۔ اور ہاں افق بھائی، آپ نے پریشا آپی کو ڈیر بھی دینا تھا۔ اوہ، میں تو بھول بھی چکا تھا۔ وہ کہنے کے بل گھاس پر نیم دراز تھا، مفلر اس کے چہرے اور کیپ سینے پر رکھی تھی۔ عشق کی شرط سامنے سے ابھی تک کیلی تھی۔ تو پھر کیا ہے آپ کا ڈیئر؟ پری کے لاکھوں گھورنے پر اگر وہ بھول چکا تھا تو تم بھی جانے دو، عرصہ کہہ اٹھی۔ ایسا ہے پریشا چاند زیب، آپ کل صبح ہمیں ماؤ ٹھنڈ سے مچھلیاں پکڑ کر دیں گی اور ہم سب کھائیں گے۔ وہ چہرے پر مصنوعی سنجیدگی طاری کیے اسے دیکھ رہا تھا۔ پری نے شانے اچکا دیے۔ پکڑ دوں گی، بنسیاں اور کنڈلیاں ہیں میرے پاس، سب ہے میڈم۔ پھر جب شام کا ہلکا اندھیرا پھیلنے لگا اور سورج کی کرن ماہو ٹھنڈ کے پانیوں سے روٹ کر روپوش ہونے لگی اور سیاہوں کی کہما کہمی مانند پڑنے لگی، تو ایسے میں وہ چارے کھلے آسمان تلے گزارنے والی رات کی تیاری کرنے لگے۔ اپنے بیگ پیک سے کیمپنگ کا سامان ہنستے بولتے باتیں کرتے خیموں کے پولز اور جوائنٹ سیٹ کیے، ان پر شیٹ ڈالی، سپلنگز بچھائے اور خود خیموں کے ایک طرف کھلے آسمان تلے دائرہ بنا کر بیٹھ گئے۔ درمیان میں امیر حسن کے توسے سے منگوائی لکڑیوں سے آگ جلائی گئی تھی۔ میں بینکر ہوں گی، بینکر کم پلیئر، عرصہ مینا پلی کا بورڈ اور کارڈ وغیرہ سیٹ کرتے ہوئے بولی۔ ایک طرف وہ اور نشا تھی اور دوسری طرف پری اور افق۔ افق نے منار پلی کا بورڈ درمیان میں ہی آگ کے قریب کسی طرح ایڈجسٹ کر لیا تھا۔ مینا پلی جیسی گیم میں گھنٹوں منٹوں کی طرح گزرتے تھے۔ 2 گھنٹے گزر گئے اور انہیں پتہ بھی نہیں چلا۔ یہ کارڈلی کس کی ہے؟ پریشا کی گود پہلے رنگ کی پکارڈلی پر آئی تھی۔ اس کے پاس اپنے پاس 4 زمینیں تھیں۔ قسمت اتنی خراب کہ ہر باری وہ افق یا نشا کی کسی زمین پر چڑھ جاتی یا پھر سیدھی جیل جاتی۔
मेरी है, निशा ने मतलूबा कराया बताया। इसने मुंह बनाते हुए चंद पाउडर्स निकाल कर इसे थमाए। उफक ने नजर उठाकर इसका उतरा हुआ चेहरा देखा, फिर धीरे से अपने कार्ड में से ऑक्सफोर्ड डिस्ट्रिक्ट का ग्रीन कार्ड निकाल कर इसके हाथ में पकड़ाया। परीश ने चौंक कर इसे देखा। रख लो, अभी निशा इस पर आएगी तो तुम इससे ये किराया ले लेना, इसने सरगोशी में कहा। परीश ने चोर नजरों से इस पार बैठे अरसा और निशा को देखा। वो इसकी जानब नहीं देख रही थी। शुक्रिया, इसने झपट कर कार्ड ले रख लिया। निशा की गोल्ड रेजेंट स्ट्रीट पर आई, अरसा की गैर पर फिर निशा की किंग क्रॉस स्टेशन पर। वफा की जमीन थी, मगर वो बड़े हक के साथ किराया वसूल करती रही। मेरा ख्याल है यहाँ कोई बेईमानी कर रहा है। आधे घंटे बाद अरीसा को तब एहसास हुआ जब वो वाटर वर्कर्स पे आई और परेश ने किराया मांगा। ये वाटर वर्कर्स और इलेक्ट्रिक कंपनी तो उफक भाई आपकी थी ना? मुझे अच्छी तरह याद है, मैं बैंकर हूँ। परी ने कदरे बुकलाकर उफक को देखा। ओहो अरसा, मेरी कहाँ थी? मेरी तो सिर्फ इलेक्ट्रिक कंपनी थी। परी आपी, जरा कार्ड निकाल कर दिखाएं वाटर वर्कर्स का। इसका अंदाज कतई था परी से पकड़ी जा चुकी थी, क्योंकि कार्ड उफक के पास था। क्या करती हो अरसा? परी झूठ थोड़ी बोल रही है, मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से ये जमीन से खरीदते देखा है। गुनाहगार आंखों का कोई तबार नहीं होता। परी आपी, मुझे कार्ड दिखाएं। वो बस जिद थी। अरसा, तुम्हारी गर्दन में कोई कीड़ा चल रहा है। उफक ने फिल्मी और थर्ड क्लास हरबा आजमाया, जो ठीक निशाने पर बैठा। अरसा कार्ड छोड़कर गर्दन छाने लगी। कीड़ा किधर है? अभी तक तुम्हारी गर्दन पर बैठा था। कितना खून पी चुका होगा अब तक तुम्हारा। वैसे ग्रुप क्या है? वो बात को कहां से कहां लेके जा रहा था, सिर्फ परीक्षा को बचाने के लिए। इसने मुमानी से उफक को देखा। जर्द रोशनी इसके चेहरे के नुकुश को मजीद तीखा बना रही थी। ए पॉजिटिव और नहीं है कीड़ा। ए पॉजिटिव हूँ, मेरा ओ नेगेटिव है। वो यूं ही बोला तो मुजरमा की तरह गर्दन झुकाए बैठी परीक्षा ने चौंक कर सर उठाया। सैफ का भी ओ नेगेटिव है। इसने बेख्तियार जुबान तांतों तले दबाई। निशा ने हड़बड़ा कर इसे देखा। सैफ कौन? उफक ने तजस्सुस से नहीं, मखसूस असा की तवज्जो वाटर वर्कर्स वाली बात से हटाने को पूछा था, और वो परी के जवाब का इंतजार किए बगैर हिडाइस हाथ में लिए बारी करने लगा। मगर जवाब तो परी को देना ही था। निशा ने खामोश निगाहों से इल्तिजा की थी कि वो चुप रहे, लेकिन इसको हर सूरत उफक को वो बताना था जो बताने का इससे मौका नहीं मिल रहा था। सैफ मेरा कजन है, वो का बेटा, और मेरा। वो लम्हे भर को रुकी। उफक की डायस खुलती उंगलियां थी। इसने गर्दन उठाकर सवालिया निगाहों से परीशे को देखा। और मेरा मंगेतर भी। 3 माह बाद मेरी इससे शादी है, भरपूर इत्तेमाद अंदाज में इसने कहा था। वो जो कुछ कहने लगा था एकदम रुक गया। इसकी आंखों में बहुत हैरत दर आई, फिर उलझन और बिलाखिर वाजिया बेयकीनी। पल भर को माहौडंड के किनारे इस वजी अर्ज सबसे जार में सुकून छा गया था। ऊंचे अलाव से चिंगारियां निकलकर फिजा में गुम हो रही थी। आप इंगेज्ड हैं? वाटर वर्कर्स को भूलकर बेयकीनी से अरसाई से देख रही थी। हाँ, 3 साल से। इसके दिल से कोई नादीदा बोझ हट गया था, मगर फिर उफक का सर चेहरा देखकर इसे दिल डूबता महसूस हुआ। ओह अच्छा, वो संभल गया था और फिर अपनी निगाहें हाथ में पकड़ी डिबिया पर मरकूज किए, जैसे जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की। फीकी रंगत, फीकी मुस्कुराहट। मुबारक हो तुमने। तुमने कभी बताया नहीं। तो तुम्हारी शादी हो रही है? हाँ। गुड। तो क्या करता है वो? वो रुका। वो सैफ? वो अपने लहजे में कुछ टूटने का कर्ब ना छुपा सका था। बिजनेस। हाँ, वेरी नाइस। उफक ने डिबिया रख दी तो इसे शायद भूल चुका था कि इसकी बारी थी। अलाव के इस पार निशा सर झुकाए बैठी थी। वो उदास थी, पर इसे समझ सकती थी, मगर इसको हर सूरत में किसी भी किस्म की गलत फहमी अगर थी तो खत्म करनी थी। लकड़ियों में से बार बार चीखने की आवाज आ रही थी। चले गेम दोबारा शुरू करें। अरीसा का लहजा बुझा बुझा सा था। कल खेल लेंगे, अब सोते हैं। निशा ने उफक की मुश्किल आसान कर दी। वो गालबन वहां से हटना चाह रहा था। निशा के कहने पर कार्ड रखकर वो उठ खड़ा हुआ। वाटर वर्कर्स का कार्ड सबके सामने ही था, मगर किसी ने कुछ नहीं कहा। इसने घास पर रखी अपनी हील टूट तैयब दुकान वाली कैब उठाई और इनसे दूर झील की तरफ चला गया। सुबह अबशार पर मैंने आई एम सो सॉरी परियापी, वो मेरे मुंह से यूं ही गलती से निकल गया था। मैंने सिर्फ मजाक किया था, मुझे इल्म नहीं था कि आप इंगेज्ड है, वरना आई एम सो सॉरी परियापी। शर्मिंदगी इसके लहजे से टपक रही थी। इट्स ओके अरीसा, मैंने बुरा नहीं माना। तुम ये गेम समेट लो। थैंक्स। बेदिली से गेम समेट कर अरसा अपने खेमे की तरफ चली गई। परीक्षा ने गर्दन मोड़कर उफक को देखा। वो झील के किनारे सर झुकाए, जेबों में हाथ डाले खामोशी से आहिस्ता चल रहा था। सुबह वो कितना खुश था, और अब भी इसके साथ मिलकर बेईमानी करते हुए वो कितना हशाश बशाश लग रहा था। फिर एक लफ्ज मंगेतर सुनकर यूं इसके चेहरे की मुस्कुराहट क्यों गायब हो गई थी। परीक्षा ने गहरी सांस लेकर गर्दन सीधी की। निशा शौकी नजरों से इसे देख रही थी। वो नजरें चुराती उठ खड़ी हुई।
رات قطرہ قطرہ بھیگ رہی تھی اور کشمیر سے آنے والی تیز سرد ہوائیں عید کے خیمے کے کپڑے کو پھڑ پڑا رہی تھی۔ وہ اپنے سپلنگ بیگ میں چٹ لیتی خیمے کی چھت کو گھور رہی تھی۔ پری! باہر سے کسی نے اسے پکارا تھا۔ وہ ایک یخلک اٹھ بیٹھی۔ پکارنے والا افق تھا۔ اس نے سپلنگ بیگ کھولا، قریب بڑا ہیٹ اٹھا کر سر پر رکھا اور خیمے کی زپ کھول کر باہر نکل آئی۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، سوچا کچھ دیر اکٹھے واک کرتے ہیں۔ وہ کچھ کہے بنا افق کے ساتھ گھاس پر چلنے لگی۔ وہ دونوں ایک ہی انداز میں سر جھکائے گھوم رہے تھے۔ پریشا نے ہاتھ سینے پر باندھ رکھے تھے جبکہ اس کے ہاتھ جیبوں میں تھے۔ کیسا ہے وہ تمہارا منگیتر؟ چلتے چلتے بغیر تہمید کیے افق نے سوال کیا۔ اس کے لہجے میں عجیب بے بسی اور شکست خوردی تھی۔ اچھا ہے سیف، اس نے پل بھر کو سوچا۔ امیر ہے، ہینڈسم ہے، ویل مینرڈ ہے، مجھ سے بہت محبت کرتا ہے۔ وہ چلتے چلتے جھیل کے کنارے تک پہنچ گئے تھے۔ رات کے اس پہر وہاں چھائی خاموشی کو ان پہاڑوں سے جنگلی جانور کے بولنے کی آوازیں چیر رہی تھی۔ مگر تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ میں نے پوچھا تھا وہ اچھا ہے؟ اچھا بہت عجیب ہوتا ہے افق۔ ایک ظالم و جابر بادشاہ اپنی رعایا کے لیے جتنا برا ہوتا ہے اپنی اولاد کے لیے اتنا ہی اچھا ہوتا ہے۔ پھر ہم اسے کیا کہیں گے، برا یا اچھا؟ یہ لفظ میری سمجھ میں نہیں آتا، اس لیے شاید میں تمہیں یہ نہ بتا سکوں کہ وہ اچھا ہے یا نہیں۔ البتہ پسند ناپسند کی بات اور ہوتی ہے۔